السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا وشفيعنا وإمامنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة، ما القارعة وما أدراك ما القارعة؟ يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش، فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي؟ نار حامية. صدق الله مولانا العلي العظيم. جیسا کہ پہلے بھی عرض کیا گیا تھا کہ وہ صورتیں جو عام طور پر نمازوں میں پڑھی جاتی ہیں، ان کی مختصر تشریح و تفسیر آپ کی خدمت میں پیش کی جا رہی ہے. اس سے پہلے سورہ زلزال اور سورہ عادیات کے بارے میں عرض کیا جا چکا ہے. آج کی مجلس میں سورۃ القارعہ کے سلسلے میں چند باتیں عرض کرنی ہیں. القارعہ کے معنی آتے ہیں کھڑ کھڑا دینے والی، اور یہ قیامت کے بہت سے ناموں میں سے ایک نام ہے. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک میں قیامت کو مختلف ناموں سے ذکر فرمایا ہے. بعض علماء نے ان کو یکجا کرنے کی کوشش کی تو پورے قرآن پاک میں 40 سے زیادہ نام قیامت کے دستیاب ہوئے ہیں، اور ہر نام
اپنے اندر ایک تنبیہ رکھتا ہے، ایک یاد دہانی اور ڈر پیدا کرنے کے معنی سننے والے کے دل میں اس سے پیدا ہوتے ہیں۔ چنانچہ کہیں فرمایا گیا العازفہ، عازفہ کا مطلب بس قریب آ چکی۔ کہیں فرمایا گیا یوم الدین کہ قیامت کے دن بدلے ملیں گے، وہ روز جزا ہے، اچھوں کو اچھے بدلے، بروں کو برے بدلے۔ کہیں فرمایا گیا کہ یہ یوم الطلاق ہے، طلاق الف با تا والی تا سے، یعنی یہ ملنے کا دن ہے، اگلے پچھلے سب ایک میدان میں جمع ہو جائیں گے۔ کہیں فرمایا گیا کہ یہ یوم عظیم ہے، بہت زبردست دن ہے۔ کہیں فرمایا گیا کہ یہ یوم علیم ہے، بے ایمانوں کے لیے، بد عملوں کے لیے دردناک دن ہے۔ کہیں فرمایا گیا کہ یہ یوم الحسرہ ہے، افسوس کا دن ہے۔ کبھی فرمایا گیا کہ یہ یوم الفزع الاکبر ہے، بڑی گھبراہٹ اس دن پیش آنے والی ہے۔ کہیں فرمایا گیا کہ یہ یوم التغابن ہے، ہار جیت کا دن ہے۔ کہیں اسے خافضہ کہا گیا، نیچے کرنے والی، کہیں رافعہ کہا گیا، بلندی تک پہنچانے والی، کہیں الواقعہ کہا گیا، یعنی ضرور پیش آ کر کے رہے گی قیامت۔ کہیں یوم الوعید کہا گیا کہ جن باتوں سے ڈرایا جاتا تھا وہ باتیں آنکھوں کے سامنے آ جائیں گی، اس لیے یوم الوعید کہنا بھی صحیح ہے۔ کہیں یوم البعث کہا گیا کہ دوبارہ مردے زندہ ہو اٹھیں گے۔ کہیں یوم الخروج کہا گیا کہ قبروں سے لوگ نکل کر کے آ جائیں گے۔ کہیں یوم الجمع اور یوم الحشر کہا گیا کہ سب لوگ اکٹھے یکجا ہو جائیں گے۔ کہیں یوم مشہود کہا گیا کہ یہ حاضری کا دن ہے۔ کہیں یوم الحساب کہا گیا، کہیں یوم الفصل کہا گیا، کہیں یوم عسیر سے اس کو تعبیر کیا گیا۔ کہیں یوم محیط کہا گیا کہ یہ تمہیں گھیرے ہوئے ہے۔ اسی طریقے پر یہاں پہ جو گفتگو کا آغاز ہو رہا ہے وہ القارعہ کہہ کر کے آغاز ہو رہا ہے، کھڑ کھڑا دینے والی، ایسا دہشت کا عالم ہوگا کہ کوئی چیز اپنی جگہ پر سلامت نہ رہے گی۔ القارعہ، پھر پوچھا گیا مل قارعہ، یعنی کوئی پوچھے کہ بھائی القارعہ کیا چیز ہے، اس سے تمہاری کیا مراد ہے، تاکہ اچھی طرح بات ذہن نشین ہو جائے اور کسی قسم کا شک شبہ نہ رہے۔ فرمایا کہ وہ ایسا دن ہوگا القارعہ کا، قیامت کا، کہ انسان ایسے نظر آئیں گے گویا کہ پتنگے اڑ رہے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ برسات وغیرہ میں بہت بڑی تعداد میں جب پتنگے نمودار ہوتے ہیں تو ان میں کوئی نظام اور ترتیب قائم نہیں رہتی،
بلکہ ایک طرح سے بد حواسی کا سا منظر نظر آتا ہے، کوئی ادھر جا رہا ہے، کوئی ادھر جا رہا ہے، کوئی ایک دوسرے سے ٹکرا رہا ہے۔ الغرض عجیب و غریب ایک منظر نظر آتا ہے، تو حضرات مفسرین نے لکھا کہ ایک طرح کی غیر معمولی کیفیت کو بیان کرنے کے لیے یہ تعبیر کی گئی کہ گویا کہ پتنگے ہیں ہزاروں لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں جو ادھر ادھر جا رہے ہیں، مگر یہ نہ سمجھا جائے کہ یہ سب بے ترتیب ہیں۔ دیکھنے میں بے ترتیب نظر ضرور آئیں گے، لیکن حقیقت میں اللہ تعالیٰ کے نظم و انتظام کے اعتبار سے وہ سب ترتیب سے ہوں گے، سب یکجا جمع ہوں گے، جہاں جس کو پہنچنا ہے وہ وہاں پہنچ کر کے رہے گا۔ اور پھر فرمایا کہ پہاڑ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت ہی زبردست مخلوق ہے اور جسے دیکھ کر آدمی حیران رہ جاتا ہے، کبھی پہاڑوں کے نیچے جا کے کھڑے ہو تو پتہ چلتا ہے کہ انسان اس کے سامنے بونے سے بھی بونا نظر آتا ہے، مگر وہ قیامت کے دن پہاڑ رنگی ہوئی دھنی ہوئی روئی کی طرح اڑے پھر رہے ہوں گے۔ جب پہاڑوں کا یہ عالم ہوگا تو چھوٹی موٹی چیزوں کی تو بات ہی کیا کی جائے، اور اس کو رنگی ہوئی اون سے اس لیے تعبیر کیا کہ پتھروں کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالی نے الگ الگ رنگت رکھی ہے، کہیں سفید پتھر ہیں، کہیں لال پتھر ہیں، کہیں کالے پتھر ہیں، کہیں پیلے پتھر ہیں، تو ان کو اس طریقے پر اڑا دیا جائے گا گویا کہ روئی کو دھن دیا گیا ہو۔ اب سوال ہوا کہ پھر ہونا کیا ہے، انجام کیا ہونے والا ہے، یہ تو بتلایا جائے۔ فرمایا انجام سن لو، جس کے نیکیوں کے پلے جھکے ہوئے ہوں گے وہ تو من چاہی زندگی گزارے گا، موج میں رہے گا، آرام میں رہے گا، راحت میں رہے گا، شاندار زندگی اسے نصیب ہوگی، جو چاہے گا وہ اسے ملے گا، اللہ کی رضا ملے گی، اللہ کی رحمت ملے گی، جنت کی نعمتیں ملیں گی، جنت کی راحتیں ملیں گی، اور ہمیشہ کی آرام والی زندگی اللہ تعالیٰ اسے عطا فرمائیں گے۔ لیکن کون؟ جس نے نیکیاں کی ہیں، جس نے اچھے اعمال کیے ہیں، جس نے دنیا کی زندگی کو کامیاب بنانے کی فکر کی ہے، جس نے اپنے کو بھی ضائع نہیں کیا، اپنے اعمال کو بھی ضائع نہیں کیا۔ حضرات مفسرین نے دونوں باتیں اس کے تحت میں لکھی ہیں کہ اعمال بھی اس نے اچھے کیے ہوں گے اور اخلاص کے ساتھ کیے ہوں گے، یہ دونوں چیزیں لازم اور ضروری ہیں، کیونکہ اگر اعمال ہوں مگر ان کے اندر اخلاص کی بات نہ ہو تو وہ بڑے سے بڑے اعمال بھی بے وزن ہو جائیں گے اللہ کی نظر میں۔ تو فرمایا کہ جو نیک اعمال کرے گا اور نیکیوں کے پلے اس کے بھاری ہو جائیں گے، وہ تو رشتی پشتی شاندار زندگی گزارے گا، لیکن خدا نہ کرے، خدا نہ کرے جس کے نیکیوں کے پلے ہلکے رہ جائیں تو لازم ہے کہ برائیوں کے پلے جھک جائیں گے، نیکیوں کے ہلکے رہ جائیں گے۔ تو فرمایا اس کا ٹھکانہ تو بس کیا بتایا جائے، گڑھا ہی ہے گڑھا۔ اب کوئی پوچھے کہ وہ گڑھا کیسا ہے، اس گڑھے کی صفت کیا ہے،
اس میں کس طرح کا عذاب ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بس ایک بات ہی یاد کر لو، سب پتہ چل جائے گا کہ وہ گڑھا خالی گڑھا نہیں ہے، بلکہ اس میں تو آگ دہک رہی ہے، نار حامیہ۔ تو ظاہر ہے کہ جس گھڑے میں آگ دہک رہی ہو وہاں کے رہنے والوں کا کیا انجام ہوگا۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالی ہمیں نصیحت فرما رہے ہیں، تنبیہ فرما رہے ہیں کہ اس قیامت میں حاضری سے پہلے پہلے اپنی نیکیوں کو سمیٹو، ذخیرے اکٹھے کرو، اپنے نام اعمال کو نیکیوں سے وزنی بنانے کی فکر کرو۔ بس یہ تھوڑی سی زندگی دنیا کی اگر اس طریقے پر گزر گئی تو بس آنکھ بند ہوتے ہی راحت ہے، بہترین زندگی تمہیں نصیب ہوگی۔ اور اگر یہاں پر من چاہی زندگی گزار لی دنیا میں، اللہ نے کیا کہا یہ فکر نہیں، رسول اللہ نے کیا کہا اس کی پرواہ نہیں، قرآن کیا کہہ رہا ہے، حدیث کیا کہہ رہی ہے، اس پہ نظر نہیں، بس جانوروں کی طرح جو جی میں آیا وہ کیا، جو جی میں نہیں آیا نہیں کیا۔ تو جو ایسے زندگی گزارے گا اس کو بہت ہی برے انجام سے دوچار ہونا پڑے گا۔ اس انجام سے بچنے کے لیے آج اپنے حالات کو درست کرنے کی ضرورت ہے۔ فرمایا القارعہ ما القارعہ وما ادراک ما القارعہ، کھڑکھڑانے والی کیا ہے؟ کھڑکھڑانے والی تمہیں کیا پتا، کھڑکھڑا دینے والی چیز کیا ہے؟ کئی مرتبہ یہ لفظ لایا گیا تاکہ ذہن نشین کر دیا جائے۔ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث، جس دن لوگ ہو جائیں گے بکھرے ہوئے پتنگوں کی طرح، ایسے نظر پڑیں گے لاکھوں کروڑوں اربوں کی تعداد میں، کوئی ادھر سے نکل کے آ رہا ہے، کوئی ادھر سے نکل کے آ رہا ہے۔ وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ، اور ہو جائیں گے پہاڑ اس طرح جیسے کہ رنگی ہوئی دھنی جانے والی اون ہوتی ہے اس طرح۔ فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ، بس جس کے تول بھاری نکلے یعنی نیکیوں کے تول بھاری نکلے وہ تو اپنی من چاہی زندگی میں ہوگا، یعنی شاندار زندگی اسے نصیب ہوگی۔ حضرات علماء نے لکھا ہے کہ تول بھاری نکلنے سے خاص اعمال کا وزن بھی مراد ہو سکتا ہے، نماز اتنے تول کی، روزہ اتنے تول کا، اور جن رجسٹروں میں اعمال لکھے جاتے ہیں ان کا وزن بھی مراد ہو سکتا ہے، اس کی بھی تائید ہوتی ہے بعض روایتوں سے۔
اور تیسرے نمبر پر جو عمل کرنے والا شخص ہے خود اسی کو تول لیا جائے، یہ بھی مراد ہو سکتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی کی ذات سے کوئی چیز بعید نہیں، تینوں چیزیں ممکن ہیں، عمل تلے، عمل کا رجسٹر تلے، یا صاحب عمل تلے، بہرحال تول ہوگی۔ والوزن یومئذ الحق، قرآن میں فرمایا گیا کہ اس دن وزن برحق ہے، کسی کے عقل میں آئے یا نہ آئے تول تو ہونی ہے۔ اور جس کی نیکیوں کا پلہ بھاری ہوگا وہ مزے میں رہے گا، پھر تو جو چاہے گا وہ اسے ملے گا، عیشت راضیہ۔ چھوٹا سا لفظ ہے مگر بہت زبردست معانی کو اپنے اندر شامل ہے۔ فرمایا وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ، اور جس کی تول ہلکی رہ گئی، نیکیوں کی تول بھاری نہیں ہوئی، ہلکی پڑ گئی، تو اس کا ٹھکانہ گڑھا ہے، گڑھا ہاویہ۔ وما ادراك ما هي، اور آپ کو پتا ہے کہ وہ گڑھا کیا ہے؟ نار حامیہ، دہکتی ہوئی آگ ہے۔ اس آگ کا دنیا کی آگ سے کوئی مقابلہ نہیں کیا جا سکتا، وہ تو دنیا کی آگ سے 69 گنا زیادہ جلانے کی طاقت رکھتی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہنم کی آگ کو 1000 سال تک دہکایا گیا ہے، جس کی وجہ سے وہ سرخ ہو گئی، پھر 1000 سال تک دہکایا گیا تو سفید ہو گئی، پھر 1000 سال تک دہکایا گیا تو سیاہ ہو گئی، اسی حالت میں دہک رہی ہے۔ الامان الحفیظ، اس لیے اس سورت سے ہمیں یہ نصیحت ملی کہ کامیاب وہی ہوگا جو ایمان اور اعمال کے ساتھ دنیا میں زندگی گزارے، اللہ اور اس کے رسول کی خوشنودی حاصل کرنے میں لگا رہے ہیں، لذات خواہشات اور نفسانی تقاضوں کو درکنار کر کے قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزارے، جب ہی وہ کامیاب ہو سکتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرمائے، ہر قسم کے شرور اور فتن سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، دارین کی عافیت سے نوازے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔